بسم الله الرحمن الرحيم يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين الهداة المهديين اللهم إنا نرغب إليك في دولة كريمة تعز بها الإسلام وأهله وتذل بها النفاق وأهله أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم الكتاب المبين بسم الله الرحمن الرحيم إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر معراج مومن کے پروگرام میں میں اپنے تمام ناظرین اور سامعین کی خدمت میں ہدیہ سلام اور تسلیمات پیش کرتا ہوں اور پروردگار عالم سے دعا ہے کہ وہ ہمیں اہل نماز میں سے جو اللہ کے ساتھ راز و نیاز اور اللہ کی مناجات کرنے والے بندے ہیں ان میں شمار فرمائے معراج مومن کا پروگرام آپ اس کے متعدد پروگرام سن چکے ہیں آج ہم 16ویں مرحلے میں جس منزل کی طرف آگے بڑھ رہے ہیں وہ ہے واجبات نماز کے سلسلے میں ہماری گفتگو جاری ہے نماز ایک اتنا ہر عبادت میں اللہ سبحانہ وتعالی نے ایک عروج رکھا ہے لیکن نماز کیا ہے مومن کے لیے معراج ہے اور اس کی اہمیت افضلیت ارزش اور قدر و منزلت کو اگر دیکھنا چاہتا ہے تو پیغمبر اسلام نے فرما دیا ہے کہ جس طرح روح اور جسد کا آپس میں ربط ہے سر اور دھڑ کا آپس میں ربط ہے اسی طرح نماز کا باقی جو اعمال ہیں اسی طرح ہیں یعنی بنی الاسلام علی خمس نماز کیا ہے بنیاد دین it is a foundation of religion وہ بن کر آئی ہے اور فرمایا کہ الصلاۃ عمود دینکم نماز تمہارے دین کا ستون ہے تو افضلیت اور متعدد روایات آپ سن چکے ہیں یہ ساری اسی لیے ہیں کہ فرما دیا کیا گیا الصلاۃ ان قبلت قبل ما سواہا و ان ردت رد ما سواہا کہ جس کی نماز قبول ہو گئی اس کے سارے اعمال قبول کر دیے جائیں گے اور جس کی نماز کو رد کر دیا گیا اس کے سارے اعمال کو رد کر دیا جائے گا نماز ایک بہت بڑا معنوی سفر ہے اللہ اللہ سبحانہ وتعالی کی طرف یعنی ایسا ایک کمیونیکیشن ہے ایسا ایک ربط اور ارتباط کا ذریعہ ہے کہ جس کے علاوہ باقی جتنی عبادات ہیں اس میں آپ ایسا جو کمیونیکیشن سسٹم ہے وہ نہیں دیکھ سکتا ایک انسان اسی وجہ سے ہر نبی کی آخری وصیت بھی نماز ہی سے متعلق رہی ہے اور آپ نے متعدد روایات ائمہ معصومین علیہ الصلاۃ علیہم السلام کی آپ نے سنی ہیں نیت کے سلسلے میں گفتگو ہماری ہوئی ہے چونکہ واجبات نماز 11 ہیں اور جن میں سے ہم نے عرض کیا ہے کہ نیت اور تکبیرۃ الاحرام قیام رکوع سجود قراءت اور ذکر تشہد سلام ترتیب اور موالات گزشتہ جو گفتگو تھی ہماری وہ قراءت اور آداب قراءت کے سلسلے میں تھا کہ ریسیٹیشن جو ہم نے کرنی ہے وہ ہم نے کس انداز صحیح مخارج کے تحت اور صحیح اس کی تلفظ کو ادا کیا جائے چونکہ عربک میں اگر ایک انسان صحیح مخارج سے قرآن کی تلاوت نہیں کرتا یا اذکار نہیں کرتا یا نماز کے بارے میں اس کی
pronunciation sahi nahi hai to phir maana bhi badal jaya karte hain is wajah se ki seen aur saad mein fark hai je isi tarah zay aur zaad mein fark hai agar ek insaan ki jo pronunciation hai ya talaffuz hai ya uska jo makharij hain wo sahi maane mein nahi hai to insaan ke liye مشکل ہو جاتا ہے اور حد ممکن انسان کو کوشش کرنی چاہیے فقط 13 ہی لفظ مشکل ہوتے ہیں بالخصوص جو ہمارے لوگ ہیں ان کی اگر صحیح معنوں میں پریکٹس کی جائے تو چند دنوں کا کام ہے کوئی اتنی بڑی وہ چیز نہیں ہے بڑی بڑی اتنی بڑی انجینئرنگ نہیں ہے کہ جس کو سیکھنا کوئی اتنا مشکل ہو جائے لیکن فقط یہ ہے کہ اہمیت دینے کی ضرورت ہے اگر ہم جس طرح باقی امور ہیں اپنے باقی کام ہیں ان میں جتنی توجہ دیتے ہیں اسی طرح نماز نماز کی آداب اور اللہ کی عبادات اس میں بھی توجہ دیں تو یہ کوئی اتنی مشکل چیز نہیں ہے کہ صحیح طریقے کے ساتھ تلفظ اور مخارج کو یاد کرنا حتی الامکان ایک دفعہ یہ ہے کہ انسان کی زبان اس میں کوئی مشکل ہے تو وہ تو معذور ہے اس کے لیے تو پرابلم نہیں ہے لیکن ایک انسان بالکل ٹھیک ٹھاک اور صحت مند اس کی زبان بالکل ٹھیک ٹھاک ہے اور وہ میسر بھی ہیں افراد کے سکھا سکتے ہیں اور پھر جان بوجھ کر اسی طرح لیت و لال کر رہا ہے تو اس کی نماز جو ہے خطرے سے خالی نہیں ہے اس وجہ سے ایک چیز جو واجبات نماز میں ہے وہ ہے کیا قراءت یعنی صحیح معنی میں انسان تلفظ اور جب قراءت ایک انسان کرے تو آداب قراءت میں یہ ہے کہ کیا کرے غور کرے فکر کرے کیا پڑھ رہا ہے ایک انسان ایک دفعہ یہ ہوتا ہے کہ بس لپ سروس ہے ہمارے رٹے رٹائے جملے ہوتے ہیں وہ جا رہی ہیں دعائیں بھی اسی طرح ہوتی ہیں غور اور خوض کر کے کہ میں اب کیا پڑھ رہا ہوں کس کی بارگاہ میں کھڑا ہوں اور میں کیا گفتگو کر رہا ہوں یہ بہت ہی ضروری ہے it is essential اور اسی طرح یعنی پہلی چیز یہ ہے کہ انسان فکر کرے تفکر اسی وجہ سے فرمایا کہ فکر و ساعت یعنی ایک گھنٹے کی جو فکر ہے اور تدبر ہے وہ 70 سال کی عبادت ہیں اس وجہ سے کہ وہ اسی طرح عبادت کرتا رہو لپ سروس ہوتی رہو گیا اور لکھ لسانی ہوتا رہا ہو تو یہ ساری روایات انسان کو متوجہ کرنے کے لیے ہیں اور دوسری چیز جو آج ہم نے اگرچہ اس سلسلے میں بھی ایک بہت ہی عرفاء کے نزدیک لمبی ڈسکشن ہے کہ جو اس کے آداب ہیں اس میں سے ایک انسان منزل ذکر پر آ جائے تو یہ بھی قراءت کی ان منازل میں سے ہیں مراتب ہیں اس قراءت کے سلسلے میں منزل ذکر پہ آ جانا یعنی کیا ہے کہ فقط زبان کے ذریعے نہیں ہے بلکہ اس کا دل بھی زبان کے ساتھ ہم آہنگ ہو جائے ہم بزم ہو جائے گویا کیا ہے زبان و دل دونوں ہی راز اور نیاز کر رہے ہوں تو یہ وہ بھی منزل ہے کہ انسان جب ذکر پروردگار کی منزل پر آتا ہے اور اللہ سبحانہ وتعالی نے بھی فرما دیا کہ انا جلیسم من ذکرنی مجھے تلاش کرنا ہے تم نے تو میں تمہیں اپنا پتہ بتائے دیتا ہوں انا جلیسم من ذکرنی جو میرا ذکر کیا کرتا ہے وِز ریممبرنگ یعنی کیا ہے کہ جو ریممبرنس کی منزل پر آتا ہے یاد الہی یعنی ریممبرنس آف گاڈ اس منزل پر آتا ہے انا جلیسم من ذکرنی جو مجھے ڈھونڈنا چاہتا ہے میں اس کے پاس بیٹھا ہوتا ہوں میں اس کا ہم نشین ہوتا ہوں جو میری یاد میں ہوا کرتا ہے اور اسی وجہ سے روایات میں ہے کہ پیغمبر اسلام فرماتے ہیں کہ اکثر یعنی زیادہ کیا کرو ذکر اللہ اللہ کا ذکر زیادہ سے زیادہ کیا کرو اس لیے کیوں کیا کرو احبہ اللہ اللہ اس چیز کو بہت پسند کرتا ہے یاد الہی یعنی ریممبرنس آف اللہ سبحانہ و تعالی زیادہ یاد کرنے سے اللہ اس کے ساتھ محبت کرتا ہے بندے خدا کے ساتھ جو ذکر کی منزل پر ہے اور اسی طرح ہے کہ دوسرے جو رکن ہیں یہ ارکان ہیں اصل میں اس قراءت کے پہلا رکن یہ ہے یعنی پلر آف ریممبرنس اس کی پہلا پلر کیا ہے کہ انسان منزل
ذکر پر آ جائے. یہ قرآت ہے نا, قرآت کے کتنے چار پلر کہتے ہیں. ایک پلر ہے کہ انسان منزل ذکر پر آ جائے, دوسرا پلر اور دوسرا رکن اور دوسرا ستون یہ ہے کہ انسان منزل تحمید. Glory be to Allah subhanahu wa ta'ala, praise be to Allah subhanahu wa ta'ala. یعنی انسان دوسرا رکن کے جائے, انسان منزل حمد پر آ جائے. الحمدللہ رب العالمین, ہر جو بھی نعمت ہے اس ہر نعمت کے لیے شکر پروردگار ہے. یعنی ہر ایک الحمدللہ, ہر حمد, جتنی بھی محامد ہیں, جتنی بھی ستائش ہے, سب اسی کے لیے ہے. اور تیسری منزل آتی ہے کہ انسان منزل تعظیم پر آ جائے. ایک بہت بڑی جو ہے نا وہ تحمید کے بعد منزل ہے کہ عظمت پروردگار کو دل و جان کے ساتھ انسان تسلیم کرے اور اللہ کی عظمت کو اپنے دل میں جا گزین کر لے. تو یہ ہے. اور چوتھی منزل جو ہے وہ کیا ہے کہ تقدیس کی منزل ہے, گلوریفیکیشن کی منزل ہے, کہ انسان اپنے آپ کو حوالے کر رہا ہے اپنے پروردگار سے. تفویض اللہ, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے حضور اپنے آپ کو سپرد کر رہا ہے. سبمیشن ٹو اللہ, سبمیشن, سبمٹ ہو رہا ہے پورا کا پورا. اور توکل کی منزل پر انسان پہنچ رہا ہے. اور ابھی ایک اور جو بہت مہم مسئلہ ہے کہ یعنی آداب قراءت میں سے ایک چیز کیا ہے, وہ ہے استعاذہ. استعاذہ کا مطلب کیا ہے؟ ٹو سیک دا ریفیوج آف اللہ سبحانہ و تعالیٰ. استعاذہ یعنی اپنے آپ کو بچانا, اپنے آپ کو محفوظ بنانا, اپنے آپ کو قلعہ الہی میں لے کر جانا ہے. جس طرح امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام کی وہ روایت کہ جسے فرماتے ہیں کہ یہ جو ہے نا یہ سلسلہ ذہب ہے, وہ جو گولڈن چین والی حدیث ہے جس میں فرماتے ہیں کہ کلمۃ لا الہ الا اللہ حسنی فمن دخل حسنی امن امن عذابی, کہ کلمہ لا الہ الا اللہ, دیر از نو گاڈ بٹ اللہ سبحانہ و تعالیٰ, کہ کوئی بھی دنیا میں معبود نہیں ہے سوائے اللہ سبحانہ و تعالیٰ. یعنی ہر ایک کی, ہر ایک خواہ جیلی خدا ہے, ڈیزائر کا خدا ہے, خواہشات کا ہے, دنیا کا ہے, مال کا ہے, جلال کا ہے, جمال کا ہے, ہر ایک بت سے نجات پا کر ہی انسان وحدانیت کی منزل, وحدانیت پروردگار کی منزل پر آ سکتا ہے. کوئی بھی خدا نہیں ہے, کوئی بھی, نہ نفسانی, نہ خواہشات کا, نہ دنیا کا, نہ مال کا, نہ جلال کا, نہ جمال کا, کوئی کسی قسم کا کوئی معبود نہیں الا اللہ. اگر دنیا میں کوئی حقیقی عبادت کے لائق ذات ہے تو وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ہے. فمن دخل حسنی امن امن عذابی, جو اس قلعہ الہی میں آ گیا, دا فورٹ آف اللہ سبحانہ و تعالیٰ, جو اس آگے اس قلعہ میں, وہ کیا ہے, نجات پا گیا ہے. اس کی اگر انسان چاہتا ہے سالویشن تو قلعہ الہی میں آ جائے. یہی وہ چیز ہے کہ جس کو استعاذہ کہا جاتا ہے. استعاذہ یعنی اپنے آپ کو بچانا, اپنے آپ کو محفوظ کرنا, ہاؤ ٹو پروٹیکٹ, اپنے آپ کو کس طرح جو ہے نا وہ سیکنگ ریفیوج, یعنی اپنے آپ کو قلعہ الہی میں داخل کرنا ہے. قلعہ کا کام کیا ہوتا ہے؟ قلعہ میں یہی ہوتا ہے کہ جب انسان قلعہ میں چلا جائے تو محفوظ ہو جاتا ہے. اسی طرح ہے کہ انسان بھی کہ قراءت کے آداب میں سے, دا ایٹیکیٹ آف ریسائٹیشن, اس میں یہ ہے کہ انسان منزل استعاذہ پر آ جائے. یعنی اپنی جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ریفیوج, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی پروٹیکشن, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہ حضور انسان آ جائے, اس وہ شیلڈ جو قرار دے, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ذات کو قرار دے. اور خدا نے بھی فرما دیا ہے سورہ نحل کی آیت نمبر ہے 98 کی, جس میں فرمایا کہ فَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ, جی, فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ,
کہ جب آپ قراءت کرنے لگیں قرآن کی تو پھر کیا کرنا ہے آپ نے؟ آپ نے اپنے آپ کو اللہ کی پناہ میں لانا ہے، اللہ کی قلعہ میں لانا ہے، اللہ کی جو قلعہ الہی اس میں اپنے آپ کو لانا ہے. اور کس سے بچنے کے لیے؟ شیطان سے، شیطان الرجیم سے بچنے کے لیے. وہ جو راندے درگاہ ہے جس کا کام یہی ہے کہ ہر دم انسان کو دھوکہ دیتا رہے اور ہر دم انسان کو وسوسوں میں مبتلا کرتا رہے. تو استعاذہ ایک بہت بڑی منزل ہے، استعاذہ ایک بہت بڑا مقام ہے. جب بھی انسان نماز شروع کرے تو بسم اللہ سے پہلے کیا کرے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، میں اپنے اللہ، آئی سیک ریفیوج ٹو مائی لارڈ، یعنی اللہ سبحانہ و تعالی سے انسان اس کی پناہ میں جا رہا ہے اور شیطان سے بچنے کے لیے. اس کا نام ہے استعاذہ. ایک بہت مہم کتاب بھی ہے، شہید عبد الحسین دست غیب آیت اللہ، بہت ہی اچھی کتاب ہے، اس کو پڑھیں. انگلش میں بھی آ گئی، اردو میں بھی. استعاذہ ایک پورے، ایک ان کے لیکچر ہیں بہت زیادہ. میں فقط یہاں پہ، چونکہ ایک آداب قراءت میں ہماری گفتگو ہو رہی ہے، اس سلسلے میں ہم پورے نہیں جا سکتے ہیں کہ وہ ارکان استعاذہ بھی ہیں، کہ استعاذہ کس طرح، مستعاذن منہ کیا ہے، مستعاذن لہو کیا ہے، وہ سارے اس کے یہ ہیں کہ یہاں پہ ہمیں جس بات کی طرف متوجہ ہونا ہے، شیطان چونکہ دشمن خدا ہے، شیطان چونکہ دشمن انسانیت ہے، شیطان چونکہ دشمن الہ ہے، اس سے، اس وجہ سے کہ جسے خدا سے دوستی ہے اس سے چاہیے کیا کریں؟ کہ جو خدا کا دشمن ہے اس سے وہ دور رہے. خدا کی پناہ سب سے بہترین پناہ ہے. شیطان وہ ہے کہ جس نے کہا تھا لا، کیا ہے کہ ہم جو ہے نا وہ کھڑے ہو جائیں گے. کہاں پہ؟ لا قدن، میں بیٹھ جاؤں گا. کہاں؟ کہ جہاں تیری جو صراط کل مستقیم، کون سی؟ جو تیرا رستہ ہے نا، صراط مستقیم ہے، اس پہ میں بیٹھ کر آپ کے یہ جو بنی نوع بشر ہے، بنی آدم ہے، میں اس کو گمراہ کروں گا وسپرنگ کے ذریعے. ان کو جو ہے نا وہ انہیں منحرف کروں گا راہ حقیقت سے، راہ ولایت سے، راہ. اس وجہ سے صراط مستقیم توحید ہے، صراط مستقیم رسالت ہے، صراط مستقیم امامت ہے، صراط مستقیم ولایت ہے. یعنی آپ کے صراط مستقیم پہ بیٹھ کر میں اس بنی آدم کو گمراہ کروں گا، یعنی توحید سے منحرف کروں گا، رسالت سے منحرف کروں گا، امامت سے، ولایت سے. لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرما دیا کہ تمہیں خبر نہیں ہے کہ جو ہمارے مخلصین بندے ہیں، تمہاری جرأت ہی نہیں ہے، تمہاری ہمت ہی نہیں ہے، تمہاری بساط ہی نہیں ہے کہ تم آ جاؤ اور تم ہمارے جو مخلص بندے ہیں، مخلص اور مخلص میں جو ہے نا وہ فرق ہوا کرتا ہے. فَبِعِزَّتِكَ لَأَغْوِيَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ إِلَّا عِبَادَكَ مِنْهُمُ الْمُخْلَصِينَ. ہر ایک کو وہ گمراہ کر سکتا ہے، ہر ایک کو، گلی کوئی مشکل نہیں ہے، لیکن جو اس کے مخلص بندے ہیں، جو اس کی رستے میں فقط عملی لحاظ کے ساتھ، علمی اور عملی دونوں جہت کے ساتھ وہ کیا ہیں؟ پاک ہیں، انہیں شیطان کبھی گمراہ نہیں کر سکتا ہے، جو اللہ کے، اسی وجہ سے مخلص صیغہ مفعول ہے، اور مخلص صیغہ جو ہے نا، اگر فقط اخلاص عملی ہو تو صیغہ فاعل ہی کافی تھا، لیکن یہاں پہ جو ہے نا وہ دونوں جہت ہیں. اس میں اخلاص سے جو مراد وہ کیا ہے؟ اس کی تمام جہت کے ساتھ، تمام ابعاد کے ساتھ، تمام ڈائمنشنز کے ساتھ، ہر جہت کے ساتھ جو ہے نا وہ خالص جو ہیں وہ مراد ہیں. اسی وجہ سے جو روایت ہے کہ من اخلص للہ 40 صباحا فجر اللہ ینابی الحکمت من لسانہ من قلبہ الی لسانہ، یا دوسری روایت جو ہے نا اسی کے اعتبار سے کہ من اخلص للہ 40 صباحا جرت ینابی الحکمت من قلبہ الی لسانہ،
ربیع الحکمہ. تو یہ ہے کہ دیکھا آپ نے کہ جو شخص 40 کیا کرتا ہے, 40 دن اپنے آپ کو خالص کر لیتا ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے, 40 دن, تو اللہ کیا ہے, حکمت اور وزڈم کے چشمے اس کے دل سے رواں اور اس کی زبان پہ جاری ہوا کرتے ہیں. کیا کہ 40 دن فقط اپنے آپ کو خالص کرنا ہے, اور دعا جو ہے اور مناجات شعبانیہ میں حضرت امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام مناجات کرتے ہیں, الہی حبلی کمال الانقطاع الیک, پروائے تو عطا فرما یہ دنیا کے ہر قسم کے یہ جو چہل پہل ہے نا, پروردگار اس دنیا کی اس ہر قسم کی چہل پہل سے تو مجھے کیا ہے خالص فرما. الہی یہ طریقہ بتایا جا رہا ہے, سلیقہ بتایا جاتا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی کا اگر آپ نے وصال حاصل کرنا ہے تو وصال اسی طرح سے ہے کہ جو بھی منفیات ہیں اس سے اپنے آپ کو, جو بھی نیگیٹو تھنگز اور نیگیٹو فورسز ہیں اس سے انسان نے اپنے آپ کو بچانا ہے, اور جو بھی پازیٹیو ہیں اور جو نورانیت اور تقدس کا باعث بنتی ہیں طاقتیں ان کے قریب اپنے آپ کو لانا ہے. تو پس کیا کہ پہلا استعاذہ کے بھی آداب ہیں, ان میں سے ایک ادب یہ ہے, ان میں سے ایک مینر یہ ہے کہ انسان منزل اخلاص پر آ جائے. چونکہ جب تک انسان منزل اخلاص پر, سنسیئرٹی کی منزل پر نہیں آتا ہے, اس وقت بے شک وہ کہتا رہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, تو اس کا وہ کوئی اتنا اثر بھی نہیں ہونے والا ہے, نہ کوئی شیطان. کئی لوگ ہیں کہ جو استعاذہ 40-40, 50-50 سال ہو گئے ہیں, نماز بھی پڑھی جا رہی ہے, لیکن اس کے باوجود وہ کیفیت پیدا نہیں ہوتی. کیا وجہ اس کی یہ ہے؟ اس کی وجہ یہی ہے کہ انسان جب تک منزل اخلاص پہ نہیں آتا ہے اس وقت تک استعاذہ جو حقیقی معنوں میں ہے وہ انسان کے دل و زبان, انسان کے رگ و ریشے میں سرایت نہیں کرتا ہے. تو ایک چیز یہ ضروری ہے کہ استعاذہ کے جب ایک انسان چاہتا ہے کہ میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ریفیوج چاہتا ہوں, آئی سیک ریفیوج فار اللہ سبحانہ و تعالیٰ, تو اس کو کیا ہے مخلص ہو کر اخلاص کے ساتھ, دل و جان کے ساتھ, بغیر کسی ان خواہشات اور جو انر ڈیزائرز ہیں ان کو پورے کار لاتے ہوئے فقط اور فقط اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حضور انسان کو پیش ہونا ہے. تو یہ ہے کہ حقیقی معنوں میں استعاذہ اللہ کا اخلاص نہیں ہے. اگر فقط یہ کہتا رہے کہ ہاں ہم تو اللہ کی جو ہے وہ پناہ چاہتے ہیں, ہم تو مدد بھی اللہ کی چاہتے ہیں, لیکن ادھر سے شیطانی طاقتوں کو, ایروگنس پاور کو اپنی ریفیوج کے لیے ان کی پناہ میں آنا, تو یہ ظاہر ہے کہ اس سے اسے کچھ بھی نہیں ملنے والا ہے. تو پہلی چیز کیا ہے کہ استعاذہ, جس طرح آپ نے دیکھا کہ بہت سارے بڑے بڑے ہیں نعرے بہت بلند کیا کرتے تھے کہ ہمیں مدد چاہیے تو اللہ کی, ہم دنیا کی کسی طاقت سے گھبرانے والے نہیں ہیں, یا اللہ مدد ان کا شعار تھا, لیکن جب دیکھا چونکہ اخلاص کی جب منزل نہ ہو تو انسان کا وہ استعاذہ کامیاب نہیں ہوا کرتا ہے, اور دوسری جتنی آروگنس پاور ہے انہیں پھر وہ انوائٹ بھی کرتا رہتا ہے. تو پہلی چیز یہ ہے آداب استعاذہ میں سے کہ وہ کیا کرے, اخلاص کی منزل پر آ جائے, مخلص ہو کر مخلصانہ استعاذہ کہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اور دوسری چیز ہے کہ وہ جو استعاذہ کے شرائط اور کنڈیشن اور مینر اور ایٹیکیٹس میں سے دوسری شرط یہ ہے کہ انسان ایمان کی منزل پر آ جائے. اخلاص کے ساتھ پھر ہے منزل, منزل ایمان. اسی طرح اگر ایمان نہیں ہے, فیت نہیں ہے, اور اس کا حقیقی معنوں میں ایمان کا جو ہے نا وہ قلبی اعتبار کے ساتھ, چونکہ ایمان کا تعلق جو ہے وہ کس سے ہوتا ہے, دل اور دل و جان کے ساتھ, زبان سے اس کا اقرار بھی کرنا پڑتا ہے. تو ایمان کیا ہے کہ جو یعنی تذکر اور تفکر الہی, انسان اس
اس درجے پہ انسان نے پہنچنا ہوگا تاکہ صحیح معنوں میں استعاذہ یعنی کہہ سکے کہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. جس کے ایمان ہی نہیں ہے خامخواہ ویسی جو ہیں وہ کہہ رہا ہے ہاں ٹھیک ہے, تو وہ بھی اس پہ بھی کوئی استعاذے کا وہ اثر نہیں ہونے والا ہے. تو ایمان کا جو تعلق ہے فقط علم برہانی کے ساتھ نہیں ہے بلکہ اس کو عمل کی دنیا میں بھی آنا ہوگا یعنی یقینی طور پر, ورنہ وہ شیطانی جو تصرفات کہا جائے یا شیطان کی جو چراگاہ ہے یا شیطان کے اٹیکس ہیں حملے ہیں اس سے محفوظ نہیں رہ سکتا ہے. پہلی چیز ہے اخلاص کی منزل پر آئے گا تو شیطان کا اٹیک کوئی کارگر ثابت نہیں ہوگا. دوسری منزل یہ ہے کہ انسان جب ایمان کی اخلاص بھی ہے اور ایمان باللہ کیا ہے بلیو ان گاڈ اللہ سبحانہ و تعالیٰ پہ اس کا ایمان مکمل ہے تو دوسری جب یہ صورت آتی ہے تو پھر بھی شیطان کا حملہ کارگر ثابت نہیں ہوتا ہے. اور تیسری اسی وجہ سے تو دیکھا نا آپ نے آپ آیت الکرسی میں پڑھتے ہیں کہ اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الی النور, اللہ ان لوگوں کا ولی ہے. کن لوگوں کا ولی ہے کہ جو صاحبان ایمان ہیں اور اللہ کیا کرتا ہے انہیں ظلمتوں سے نکال کر نور کی منزل پر لاتا ہے. تو یہ دوسری منزل آ گئی ہے. اور تیسری اور فائنل میں چونکہ ٹائم میرا جو ہے اختتام کی بھی منزل پر آ گیا ہے تو تیسری چیز جو استعاذہ کے ارکان اور استعاذہ کے آداب اور شرائط میں سے وہ کیا ہے کہ ایک توکل کی منزل پر آنا ہے. یعنی توکل کا مطلب یہ نہیں کہ ہاتھ پہ ہاتھ دھر کر جو ہے بیٹھا رہے بلکہ جتنے وسائل ہیں اسباب ہیں انہیں مہیا کرنے کے بعد اپنے سارے امور کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے سپرد کرنا ہے. ریلائنس ٹوٹل ریلائنس ٹو گاڈ یا مثلا جو ہے ٹرسٹ ان گاڈ توکل الی اللہ اس پر آنا ہے. ٹھیک ہے جب توکل کی منزل پر شیطان اس وقت کچھ بھی نہیں کر سکتا ہے شیطان کا حملہ بھی کارگر ثابت نہیں ہوتا ہے جب ایک بندہ خدا بندہ پروردگار توکل کی ٹرسٹ ان گاڈ کی منزل پر آتا ہے. اس وجہ سے کہ ملجا بھی وہی ہے پناہ بھی وہی ہے اور ماوا بھی وہی ہے مقصد اور منزل بھی وہی ہے اللہ سبحانہ و تعالی. اس کے بہت زیادہ یعنی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم کے اس قدر فوائد ہیں کہ انسان کے دل و جان میں جب حقیقی طور پر پناہ پروردگار اپنی ہر پناہ کو خدا کی ذات خدا وند سبحان و تعالی کی ذات والا سواد کو سمجھتا ہے تو جتنے بھی شیطان ہیں شیاطین یا شیطانی جتنی بھی طاقتیں ہیں وہ ساری کی ساری کیا ہو جاتی ہیں ختم ہو جاتی ہیں. اور اسی وجہ سے پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعاؤں میں بھی اگر آپ پڑھتے ہیں تو اس میں اوالی الیالی میں یہ جلد نمبر 4 اور صفحہ نمبر ہے 114 پہ یہ دعا ہے. اور اسی طرح بحار الانوار میں بھی اس دعا کو کوٹ کیا گیا ہے اور جلد نمبر جو ہے وہ 95 ہے اور صفحہ نمبر ہے 417 جس میں دعا کرتے ہیں اعوذ بعفوک من عقابک, اے میرے پروردگار میں تیری عفو سے پناہ چاہتا ہوں اور تیرے عقاب سے بچنا چاہتا ہوں. واعوذ برضاک من سخطک, میں تیرے جو رضا اور خوشنودی ہے اس کی پناہ میں آ کر تیرے جو غضب ہے تیرا عذاب ہے اس سے بچنا چاہتا ہوں. واعوذ بکا من کا, پروردگار بس تیری ہی پناہ ہے اور تیری ہی ڈھارس ہے تیری ہی ذات ہے کہ جس سے انسان ہر قسم کے شیطانی وساوس اور شیطانی حملوں سے انسان اپنے آپ کو محفوظ رکھ سکتا ہے. جو شخص پناہ پروردگار سے دور ہے وہ کبھی بھی شیطانی حملوں سے محفوظ نہیں رہ سکتا ہے. اسی وجہ سے آداب قراءت میں سے ایک وہ ہے استعاذہ یعنی اعوذ
باللہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اور پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وہ دعا کہ جب وہ سجدے میں پڑھا کرتے تھے یہی ہے کہ اللہ کی پناہ اس کی عف اور اس کی درگزر اور اس کی رحمت کی دعا اس کے رحمت کے قلعے میں انسان اور یہی کہ پروردگار تیرے علاوہ کوئی بھی پناہ گاہ نہیں ہے کہ جس سے انسان آئے اور فریاد کرے اور دعا کرے لہٰذا پروردگار کی پناہ چاہتے ہیں اور پروردگار کی پروٹیکشن اس کی ریفیوج میں جاتے ہوئے دعا کرتے ہیں کہ پروردگار ہماری عبادات کو قبول فرما ہمیں اہل نماز میں سے قرار دے ہمیں ان میں سے قرار دے کہ جو تیرے مخلصین اور مخلص بندے ہیں ہمارا تو ان میں شمار فرما ہمیں ان افراد میں سے قرار دے کہ جو تیرے با ایمان اور جو تیرے توکل رکھنے والے بندے ہیں ان میں شمار فرما اور جو حقیقی معنوں میں استعاذہ سے سرشار ہیں ہمارا شمار ان میں سے فرما والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ